नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए जो इस्म आज़म लाया हूँ ये हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का है। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम का ये इस्म आज़म, इसकी बहुत अजीबो गरीब तासीरात हैं। इन तासीरात को बताने के लिए सबसे पहले मैं आपको वो इस्म आज़म बताऊंगा, फिर इसकी मैं बारी बारी आपको तासीर बताऊंगा। वो इस्म आज़म है या जलीलुल मुतकब्बिरु अला कुल्ली शैइन फल अदलु अमरुहु व सिद्कु वअदुहु या जलीलु। मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, ये इस्म आज़म स्क्रीन पर भी आया होगा। इस पर अगर ज़ेर ज़बर की कोई कमी पेशी हो गई हो तो वो अपने असाब के मुताबिक अराब लगाकर इसे सही कर लीजिए। और इसको जब भी आपने पढ़ना है पूरे शौक़ के साथ, जज्बे के साथ पढ़ना है। आज इसकी जो मैं एक तासीर सबसे पहली बताने लगा हूँ, वो तासीर सारी दुनिया में है, कर सकते हैं, क्योंकि अल्लाह पाक सिर्फ एक मुल्क का अल्लाह नहीं है, रब्बुल आलमीन है, तमाम जहानों का खुदा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सब तारीफ है उस अल्लाह के लिए कि जो तमाम जानों का ज़मीनों में है, आसमान में है, पानी में है, दुनिया के जिस कोने भी इंसान है, सब इंसानों का वो खुदा है। इसलिए दुनिया में किसी जो भी इंसान, चाहे वो मुसलमान है या नहीं है, लेकिन इस इस्म आज़म को अगर करेगा और ये कह कर करेगा कि मुसलमानों का अल्लाह पाक नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सारे जहानों के अल्लाह, ये मैं तेरा इस्म पढ़ने लगा हूँ, ये तेरी दुआ पढ़ने लगा हूँ, मुझ पे रहम कर देना। फिर देखना नज़ारा। ये इस्म आज़म की तासीर पहली है, ये है कि अगर कोई शख्स ये चाहता है कि मैं गायब हो जाया करूं, मैं गायब हो जाया करूं, तो सबसे पहले वो इसका आमल बने, इसका वो आमल बने। आमल बनने के लिए 2,56,000 दफ़ा उसने पढ़ना है। तो 41 डेज के अंदर एक चिला करना है। तन्हाई में कर ले, खामोशी में कर ले, साफ पाक साफ जगह पे कर ले। 8,000 10,000 एक दिन में वो करे। 7,000 जितना भी मल्टी कर ले तो 41 दिन के अंदर जितना जल्दी करेगा उसका फायदा है, वो इसका अमल बन जाएगा। जब वो इसका अमल बन जाएगा, अब वो किसी भी जगह पे चाहता है कि मैं गायब हो जाऊं, हत्ता कि चाहे कि मैं अपना वजूद भी गायब कर दूं, तो कैसे? वो सिर्फ 40 दफा पढ़ेगा। इस इस्म को 40 दफा पढ़ेगा तो वो गायब हो जाएगा लोगों की आंखों से और दुश्मनों की आंखों से, तो गुजर जाएगा। हत्ता के आईने के आगे, शीशे के आगे खड़े होकर वो 40 दफा पढ़ेगा तो उसका अपना आप भी वजूद गायब हो जाएगा, शीशे में कुछ नजर नहीं आएगा। उसे पता चल जाएगा
کہ میرے اللہ کے اسم کی طاقت اور شروع ہو گئی ہے، اس کے اثرات شروع ہو گئے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ دوسری تاثیر، اگر کوئی چاہتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روحانیت کے فیض مجھے بھی مل جائے، تو وہ 140 دفعہ 92 ڈے کی نیت سے پڑھے۔ انشاءاللہ تعالی 92 ڈے کے اندر اس کو روحانیت کا فیض ملے گا، انشاءاللہ ملے گا، نظارے ملیں گے، اللہ کے حکم سے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت بھی ہوگی۔ تیسری تاثیر یہ ہے کہ اگر کوئی انسان کسی کو ملاقات کے لیے جاتا ہے، کسی کی جگہ پہ آرڈر لینا ہے یا پنچایت ہے، کوئی فیصلہ ہے، تو وہ 92 دفعہ پڑھے اور راستے میں یا جلیلو یا جلیلو یا جلیلو کی گردان کرتا جائے۔ جب انشاءاللہ ادھر جائے گا تو اگر کسی چیز کی ڈیل ہے تو ڈیل بھی اس کے حق میں ہوگی، پنچایت ہے پنچایت بھی اس کے حق میں ہوگی، فیصلہ ہے فیصلہ بھی اس کے حق میں ہوگا۔ کمال ہے کہ نہیں کمال؟ تیسری تاثیر ہے، اگر کوئی دشمن ایسا ہے اس سے جان چھڑانی ہے، اس پر اپنا رعب اتارنا ہے، تو آپ 3044 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی 21 دن نہیں گزریں گے اور یہ آپ کا کام ہو جائے گا، اللہ کے حکم سے ہو جائے گا۔ آخری تاثیر ہے، اگر کوئی دلی مراد ہے، کوئی بڑی مہم ہے، کوئی بڑی مشکل ہے جس کو پار کرنا ہے، دلی مراد پوری کرنی ہے، کوئی مہم کرنی ہے، تو پھر آپ نے 40 دن 16,000 دفعہ پر ڈے پڑھنا ہے۔ اکیلا نہیں پڑھ سکتا، میاں بیوی پڑھ لیں، بچے پڑھ لیں، ماں باپ ساتھ مل جائیں، اگر شادی شدہ ہے تو ماں باپ ساتھ مل جائیں، سب مل کر گھر والے 16,000 یا خاندان والے، اگر زیادہ بڑی مہم ہے تو خاندان والے پڑھ لیں۔ انشاءاللہ العظیم 40 ڈے نہیں گزریں گے، اللہ پاک اس کی دلی مراد پوری کر دے گا۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، یہ جو اسم اعظم میں آپ کو دیتا ہوں، اس کو پڑھا کریں، اس پر عمل کرا کریں، اس پر شک نہیں کرنا، اس کو اپنے پورے یقین کے ساتھ کہ میں نے پڑھنا ہے، میرا کام اللہ نے کر دینا ہے، تو پھر کام ہو جائے گا۔ اللہ پر یقین 100% اپنے اندر لے کر آنا ہے۔ اگر 100% یقین اللہ کا آپ اپنے گھر، اپنے اندر، اپنے دل میں لے آئیں گے تو کبھی ناکام نہیں ہوں گے۔ اور دوستو، اپنے ماں باپ کا احترام کیا کرو، بہت فضیلت ہے۔ ماں باپ کی دعائیں رد نہیں ہوتی، ماں باپ سے دعا لیا کرو، ماں باپ کا احترام کیا کرو، اپنے گھر کو خوشحال بناؤ، اپنے گھر کو خوشحال بناؤ۔ اللہ پاک آپ کو خوش اور آباد رکھے، جہاں جہاں میری آواز ہے۔ اللہ پاک خوشیاں سب کو، جیسے ہمیں اللہ پاک خوشیاں دکھا رہا ہے، اللہ پاک آپ کو بھی خوشیاں دے۔ جیسے اللہ پاک نے ہمیں نیک اولاد دی ہے، اللہ پاک آپ کو بھی نیک اولاد دے۔ کوئی ماں باپ پریشان نہ ہو، کوئی ماں باپ پریشان نہ ہو، اپنی اولاد کو اللہ کی طرف دھیان ڈالو۔ جس اولاد کے اندر اللہ کا خوف آ جائے گا، وہ آپ کا ادب کرے گا، آپ کا احترام کرے گا،
اولڈ کیمپ میں نہیں چھوڑ کے آئے گا، اولڈ کیمپ میں نہیں چھوڑ کے آئے گا۔ دوستو اب اجازت دیجیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔